नरमीन ने आखिरकार निहाल की सारी हकीकत सबको बता दी। दोस्तों, खुशनसीबी ड्रामे की आने वाली एपिसोड में हम देखेंगे कि निहाल जो है वो बार बार नरमीन को परेशान कर रहा है, लेकिन नरमीन ने अब सोच लिया है कि इसका पक्का और प्रॉपर इलाज मैं इसका करूँगी, ताकि महीन जो है उसको भी मेरी बात पे यकीन आ जाए, क्योंकि महीन उसकी बातों पे यकीन ही नहीं कर रही होती। वो कहती है कि तुम झूठ बोलती है, तुम मुझसे जेलस होती है, तुम निहाल से जेलस होती हो, इसी वजह से तुम झूठ हर बार बोलती हो। निहाल ऐसा नहीं है। और दूसरी तरफ जो हुमायूँ है वो भी बेचारा मुसीबत में फँसा हुआ है, क्योंकि गुलरुख जो है उसके पीछे पड़ी हुई है। अब वो उसको टॉर्चर करना स्टार्ट कर चुकी है। अब बार-बार उसको ताने देती है, उस पर जो उसने एहसान किया है, उसको जो पैसे दिए हैं, उसने जो हुमायूँ को पैसे दिए हैं, उन पैसों का भी ज़िक्र करती है। और इस वक़्त हुमायूँ के पास एक पैसा भी नहीं है जो उसको दे के वो अपनी जान छुड़वा सके। इसलिए वो चुपचाप उसकी बातें सुनता है, और गुलरुख जो है बार-बार उसके साथ ऐसी बातें करती है कि तुम मुझसे शादी कर लो, तुम नरमीन को डिज़र्व नहीं करते, यानी कि नरमीन तुम्हारे साथ रह के खुश नहीं है, तो तुम जो है मेरे लिए ही बेहतर हो, मेरे लिए तुम बेहतर चॉइस हो, तुम नरमीन के लिए बेहतर नहीं हो। नरमीन तुम जैसे शख्स के साथ खुश नहीं रह सकते। तो यहाँ पे जो हुमायूँ है उसको बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा होता है कि मैंने तो इसके साथ पार्टनरशिप की थी, या मैंने इसके साथ काम किया था इस वजह से कि शायद ये अच्छी औरत है और मेरे साथ जो है मतलब कि मिल के काम करना चाहती है, लेकिन इसके तो इरादे ही कुछ और है। लेकिन हुमायूँ बेचारा खामोश है, वो अब इसको क्या ही बोले कि तुम ऐसा क्यों कर रही हो। लेकिन जो गुलरुख है वो अपनी हरकतों से बाज नहीं आती, वो हर तरह से चाहती है कि नरमीन की ज़िंदगी से हुमायूँ को निकाल दिया जाए, और इसके लिए उसने बहुत सारे प्लान्स कर रखे हैं जो कि हुमायूँ को अभी तक नहीं पता। उसकी जो माँ है, उसकी माँ भी इस प्लान में शामिल है, और हुमायूँ को बेवकूफ़ बनाया जा रहा है, और सब की सब हकीकत जो है एंड में जाके हुमायूँ को पता चलेगी कि किस तरह से गुलरुख ने इसके साथ शादी करने के लिए ये सारा जाल बुना था। दोस्तों, दूसरी तरफ हम देखते हैं कि जो सिराज साहब है बहुत ज़्यादा परेशान है, क्योंकि उनके प्लॉट के पैसे जो कि 50 लाख से प्लस थे वो ज़ाया हो चुके थे, और अब जो है उनकी नींदें हराम थी, और वो चाहते थे कि जल्द से जल्द जो है निहाल के साथ बात हो, और निहाल से पूछा जाए कि आखिरकार उस प्लॉट का क्या बना, उसके जो पैसे हमने दिए थे उसका क्या बना। तो वो जो है न माहीन से कहता है कि जाओ तुम जाके निहाल को बुला के लाओ, और निहाल जो है अपने कमरे में सोया हुआ होता है, बगैर टेंशन के, बगैर किसी फ़िक्र के, क्योंकि ऐसे बंदे जो लोगों के साथ फ्रॉड करते हैं, स्कैम करते हैं, ये इसी तरह के होते हैं, इनको बिल्कुल भी टेंशन नहीं होती। एक अच्छा इंसान जो इज़्ज़तदार होता है, जो किसी के साथ फ्रॉड नहीं करता, एक सीधा-साधा सा बंदा जो है, उसे एक छोटी-सी भी गलती हो जाए तो महीनों उसके ज़हन से वो बात नहीं जाती कि मुझसे ये गलती हुई है। लेकिन एक ऐसा इंसान जो कि सारे जहान का झूठा हो, फ्रॉडिया हो, धोखेबाज हो, ऐसे इंसान इतने बेफ़िक्रे होते हैं कि अगर ये किसी के साथ बहुत बड़ा भी ये हाथ मार के आ जाए ना, किसी का बहुत बड़ा नुकसान करके भी आ जाए ना, तो इनको 1 सेकंड के लिए भी बेचैनी, या 1 सेकंड के लिए भी इनमें इनके ज़हन में टेंशन नहीं आती। ये वैसे के वैसे ही रिलैक्स होते हैं, इनको कोई परवाह नहीं होती कि क्या हुआ है और क्या नहीं हुआ। हालाँकि इनके साथ बहुत-बहुत बड़ा नुकसान भी होता है इनसे, फिर भी ये इस चीज़ पे मतलब कि गौर नहीं करते कि हमारे साथ हम हमसे ये गलती हुई है, उसकी उसकी बिना पे हमारे साथ इतना बुरा हुआ है। तो ऐसे लोग बेफ़िक्र होते हैं। बहरहाल जो सिराज साहब हैं वो कहते हैं माइन से कि जाके बुला के लाओ उसको, निहाल को, और वो जाती है, निहाल को जाके उठाती है, और निहाल जो है उठता है और आँखें मलता हुआ वो वॉशरूम जाता है, मुँह हाथ धोता है, उसके बाद जनाब आता है, और कहता है कि क्या बात है, क्यों मुझे तुमने जगा दिया? अभी तो मेरी नींद पूरी नहीं हुई, मुझे सुकून से सोने दिया करो। तुम्हें पता है कि मैं काम काज वाला बंदा हूँ, तो सारा दिन ऑफ़िस में काम करना होता है, तो थोड़ा अगर मैं सो गया था तो तुम मुझे सोने देती। तो यहाँ पे माहिर कहती है कि सोने तो देती, लेकिन बाबा जो है बाहर गुस्से में हैं, और वो अपने प्लाट के बारे में बात करना चाहते हैं तुमसे। तो यहाँ पे निहाल जो है उसके तो तोते उड़ जाते हैं, अब उसके पास कोई जवाब नहीं है कि मैं क्या जवाब दूँ। वो जो है ज़हन में प्लानिंग कर रहा होता है कि अब मैंने क्या बोलना है। बहरहाल वो जाता है सिराज साहब के पास, और सिराज साहब कहते हैं कि निहाल तुम मेरे प्लॉट के पैसे लेने गए थे, क्या बना मेरे प्लॉट का, वो बंदा मिला या नहीं मिला? तो जो निहाल है वो जैसे पहले मकारियाँ करता है वैसे ही वो मकारी करता है, और वो नीचे बैठकर सिराज साहब के घुटनों को पकड़ लेता है और कहता है कि सिराज साहब, मैं तो वहाँ पे पहुँच गया था, उस बंदे का मैंने पता भी लगा लिया था, उसके घर भी पहुँच गया था, लेकिन वो बंदा इतना ताकतवर है कि उस बंदे ने मेरी एक नहीं सुनी, और उस बंदे ने मुझे धक्के दिए, धक्के दे के मुझे
اپنے گھر سے باہر نکال دیا اور اس نے مجھے مارنے کی جان سے مارنے کی دھمکی بھی دی، جس کے بنا پہ میں واپس آ گیا۔ وہ بندہ ہر بندے کے ساتھ فراڈ کرتا ہے، ہر بندے کے ساتھ اس نے چیٹنگ کی ہے۔ اس نے صرف یہ پلاٹ نہیں بلکہ اور بھی درجنوں پلاٹ اس نے سیل کیے ہیں اسی طرح سے، اور پیسے لے کے وہ بھاگ گیا ہے، اور وہ بدماش قسم کا بندہ ہے، اس کا ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ حالانکہ یہ ساری حقیقت وہ اپنی ہی بتا رہا ہوتا ہے، یعنی کہ یہ سارے کام تو نہال خود کرتا ہے، لوگوں کے ساتھ فراڈ کرتا ہے، لیکن اس نے ایک ایسے ہی کہانی بنا کر کسی اور پہ الزام لگا دیا۔ اور یہاں پہ سراج صاحب جو ہے وہ پریشان ہو جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے، تم تو یہ کام کرتے ہو، تمہیں کیوں اس چیز کا پتہ نہیں چلا، تمہارا تو کام ہی پراپرٹی کا ہے، اور ایسے بندے جو ہیں ان کو تو ہر ایک چیز کا پتہ ہوتا ہے، لیکن تمہیں کیسے پتہ نہیں چلا، مجھے اس چیز کا جواب دو۔ تو یہاں پہ نیال کہتا ہے کہ اس نے مجھے اعتماد میں اتنا لے لیا تھا کہ مجھے لگا کہ یہ بندہ بہت اچھا ہے، تو اس لیے ہمارے ساتھ فراڈ ہو گیا۔ تو یہاں پہ سراج صاحب جو ہیں وہ بہت زیادہ پریشان ہو جاتے ہیں، اور فوری جو نہال ہے وہ بہانہ بنا لیتا ہے کہ میرے فون آ رہے ہیں اور مجھے جانا پڑے گا، ایک ضروری کام ہے۔ تو اس کے بعد جاتے جاتے یہ بھی کہہ دیتے سراج صاحب میں کچھ مزید کرنے کی کوشش کروں گا، ہم کچھ نہ کچھ حل نکالیں گے اس کا، تاکہ وہ یہ چاہتا ہے کہ تاکہ جو سراج صاحب ہیں وہ تھوڑا ٹھنڈے رہیں اور وہ زیادہ غصہ نہ کریں یا کوئی ایکشن نہ لیں، اس لیے وہ جاتے جاتے یہ اس کو بول کے چلا جاتا ہے۔ اور سراج صاحب جو ہے وہ بہت زیادہ ڈسٹرب ہو جاتے ہیں، پریشان ہو جاتے ہیں۔ وہ مہین سے کہتے ہیں کہ مہین بیٹا مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی، جب سے نہال کے ساتھ تمہاری شادی کی ہے ہمارے تو برے ہی دن شروع ہو گئے ہیں، ہر کام ہی الٹا ہو رہا ہے، پلاٹ اس نے لے کے دیا وہ بھی فراڈ نکلا، اس کے علاوہ اور بھی جو کام ہو رہے ہیں سارے غلط ہو رہے ہیں، لوگ ہمارے گھر تک پہنچ رہے ہیں نہال کی وجہ سے، تو مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ یہ نہال جو ہے کر کیا رہا ہے۔ تو یہاں پہ مہین جو ہے وہ کہتی ہے بابا آپ بھی نرمین کی طرح اس پہ شک کر رہے ہیں، تو تبھی نرمین وہاں پہ پہنچ جاتی ہے، کیونکہ نرمین کے ساتھ جو نہال ہے اس نے بدتمیزی کی ہوتی ہے، بہت ہی غلط بدتمیزی کی ہوتی ہے، اور اس وقت جو ہے جو ڈینی ہے، ڈینی نے موبائل پہ ریکارڈنگ لگا کے وہاں پہ رکھی ہوتی ہے، ڈینی کو پتہ ہوتا ہے کہ اس نے نرمین کے ساتھ بدتمیزی کرنی ہے، اور وہ ساری آوازیں جو ہے وہاں پہ ریکارڈ ہو جاتی ہیں، جو کچھ نہال جو ہے بول رہا ہوتا ہے۔ اس کے بعد نہال تو چلا جاتا ہے، لیکن نرمین بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے کہ اب میں کیا کروں، کس طرح سے سب کو اس کی حقیقت بتاؤں، میرے پاس کوئی پروف بھی نہیں ہے اور مجھ پہ یقین بھی نہیں، کوئی نہیں کرتا۔ تبھی ڈینی وہاں پہ آتا ہے اور کہتا ہے کہ بھابھی آپ ٹینشن نہ لیں، میں نے پکا علاج کر دیا ہے اس نہال کا۔ تو نرمین کہتی ہے وہ کیسے کر دیا تم نے، اور کیا تم نے دیکھا جو اس نے میرے ساتھ بدتمیزی کی؟ تو ڈینی کہتا ہے کہ میں نے کئی بار دیکھا ہے وہ آپ کے ساتھ بدتمیزی کرتا ہے، اور اس بار میں نے اس کا پراپر اور پکا علاج کر دیا ہے۔ تو نرمین کہتی ہے کیسے پکا علاج کیا ہے مجھے بھی تو بتاؤ؟ وہ کہتا ہے وہ سامنے دیکھیں کیا پڑا ہے۔ تو نرمین دیکھتی ہے وہ تو ایک موبائل ہوتا ہے جس پہ ریکارڈنگ چل رہی ہوتی ہے، نرمین جو ہے بہت زیادہ خوش ہو جاتی ہے، کہتی ہے کہ ڈینی تم نے میرا بہت بڑا مسئلہ سالو کیا ہے، اب میں نہال کی ساری حقیقت جو ہے سامنے لے آؤں گی۔ تو وہ جاتی ہے باہر موبائل کو لے کر، اور جہاں پہ سراج اور مہین جو ہے باتیں کر رہے ہوتے ہیں وہیں پہ جا کے کہتی ہے کہ نہال جو ہے ایک بہت ہی گھٹیا انسان ہے۔ تو مہین جو ہے وہ کہنا سٹارٹ کر دیتی ہے بابا دیکھ لیں یہ کس طرح سے بات کرتی ہے اس کے بارے میں نے آپ کو پہلے بھی بولا ہے کہ نہال ایسا لڑکا نہیں ہے، نہ آپ کے ساتھ اس نے فراڈ کیا ہے نہ ہی کسی اور کے ساتھ۔ تبھی مہین جو ہے نرمین جو ہے وہ کہتی ہے کہ اس نے میرے ساتھ پتہ نہیں کتنی بار بدتمیزی کی، اور میں نے آپ کو بتانے کی کوشش کی ہے، تم میری بات مانتی ہی نہیں ہو۔ تو مہین کہتی ہے کہ ایسا ہو ہی نہیں سکتا، تم جھوٹ بول دی ہو۔ تبھی جو ہے نرمین کہتی ہے میں تمہیں آج پروف دوں گی تاکہ تمہیں یقین آ جائے، اور وہ موبائل لینے جاتی ہے، اور اسی وقت مہین جو ہے اپنے پاپا کو کہتی ہے، سراج صاحب کو کہتی ہے کہ دیکھ لیں نرمین کس طرح سے مجھ سے جیلس ہوتی ہے۔ بہرحال اس وقت جو ہے وہ نرمین جو ہے وہ موبائل لے کے آ جاتی ہے اور آ کے ساری ریکارڈنگ سنا دیتی ہے، جس سے سراج صاحب کا دماغ جو ہے وہ گھوم جاتا ہے، اس کا چہرہ لال ہو جاتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ اتنا گھٹیا شخص ہمارے گھر میں رہ رہا ہے، میں آج ہی اس کو پولیس کے حوالے کروں گا۔ اور دوستو وہیں پہ مہین جو ہے وہ بھی پریشان ہو جاتی ہے کہ یہ کیا ہو گئی، واقعی نہال اتنا گھٹیا لڑکا ہے۔ تو مہین جو ہے اب کال کر رہی ہوتی ہے نہال کو لے کر، نہال جو ہے اس نے تو نمبر بند کیا ہوا ہے کیونکہ وہ اس نے لوگوں کے پیسے دینے ہیں، اور وہ اس وقت بہت زیادہ پریشان ہوتا ہے، اور یعنی کہ چھپنے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے کہ کہیں اس کو پکڑ نہ لے لوگ، اور یہاں پہ مہین جو ہے بہت زیادہ پریشان ہے۔ باقی آگے دیکھو دوستو کیا ہوتا ہے، کیا نہال جو ہے کوئی اور کہانی جو ہے شروع کر دے گا، کیا سراج صاحب جو ہیں اب اس پروف کو سنجیدہ لے لیں گے اور مہین جو ہے اس کو حقیقت سمجھے گی یا نہیں سمجھے گی؟ مجھے تو لگتا ہے کہ اس بار بھی نہال جو ہے بچ نکلے گا۔ باقی آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ باکس میں لازمی بتائیے گا، اور چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں۔